السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز، میں ہوں ردا سندو۔ مجاہد ہسپتال مدینہ ٹاؤن میں امراض قلب کے مریضوں کے لیے نووا ماہانہ فری کارڈیک کیمپ لگایا گیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی تفصیلات کے مطابق مجاہد ہسپتال مدینہ ٹاؤن میں امراض قلب کے مریضوں کے لیے نووا ماہانہ فری کارڈیک کیمپ لگایا گیا، جس میں ممتاز کارڈیالوجسٹ ڈاکٹر نعمان احمد نے مریضوں کا فری چیک اپ کیا۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں مریضوں کی فری ای سی جی، شوگر، کولیسٹرول اور یورک ایسڈ کے ٹیسٹ کیے گئے، ادویات بھی مفت فراہم کی گئیں۔ مجاہد ہسپتال میں لگنے والے اس فری کیمپ کا افتتاح شیخ محمد مشتاق، صدر میاں اجمل حسین بدر، ڈاکٹر شفقت جاوید چیف ایگزیکٹو، ڈاکٹر خالد فخر، امجد حسین امجد، فیصل آباد کے معروف سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور یوٹیوبرز عزیر رشید، سہیم فیصل، علی شیر، ظہیر احمد خان، عمران قاسمی، ٹی وی آرٹسٹ مزاحیہ شاعر احمد سعید، عدنان سعید اور شہباز ہادی نے مشترکہ طور پر کیا۔